اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو دوستو امید کرتے ہیں تمام دوست بالکل خیریت سے ہوں گے اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ دوستوں کو ہستا اور مسکراتا رکھے اور آپ دوستوں پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتے رہیں دوستو آپ نے بہت سارے ایسے تعویذات دیکھے ہوں گے جو کہ وزن کے نیچے رکھے جاتے ہیں لیکن جو میں آج آپ کو تعویذ دینے جا رہا ہوں اس کو آپ جب وزن کے نیچے رکھیں گے نا تو جو آنٹی ہوگی لڑکی ہوگی وہ آپ کے نیچے لیٹ جائے گی آپ کا محبوب آپ کی محبت کے وزن کے نیچے آ جائے گا جو دوست وہ بھی صرف ایک دن میں جو دوست اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں ان کو مجھ سے اس عمل کی اجازت لینی ہوگی میری طرف سے اس عمل کی اجازت ہر اس دوست کو ہوگی جو بغیر سکپ کیے پورا ویڈیو دیکھے گا بغیر کاٹے پورا ویڈیو دیکھے گا اور اس کے علاوہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں یا ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں آپ دوستوں کو اس عمل کی اجازت مل جائے گی دوستو آج کے ویڈیو میں آپ دوستوں کو ایسا منتر ایسا تعویذ بتاؤں گا جس کی مدد سے آپ کھویا ہوا محبوب حاصل کر سکتے ہیں اس کو اس تعویذ کو بنا کر جیسے ہی آپ وزن کے نیچے رکھیں گے تو اس کی آپ کو فوراً کال آ جائے گی اس تعویذ کو دوستو لکھنا کیسے ہے اس کا طریقہ کار سارا میں آپ کو بتاؤں گا اس کے لیے آپ دوستوں کو ایک سفید رنگ کا کورا کاغذ لینا ہے اور جو تعویذ میں آپ دوستوں کو بتاؤں گا وہ آپ نے جس طرح کہوں گا ویسے آپ نے بنا لینا ہے ابھی دوستو آپ کو سکرین پر ایک تعویذ دکھائی دے رکھا رہا ہے اس کو غور سے دیکھ لیں اور ایسا ہی آپ نے ایک تعویذ بنا لینا ہے اس کو بنانے میں آپ دوستوں نے کوئی غلطی نہیں کرنی ہے اور جس طریقے میں آپ کو بتاؤں گا اس طریقے سے آپ نے اس تعویذ کو کرنا ہے اس تعویذ کو آپ نے کالے رنگ کی سیاہی سے بنانا ہے اور اس کے لیے آپ کو ایک عدد کالے رنگ کے مارکر یا پھر پوائنٹر کی مدد سے آپ اس کو بنا دے سکتے ہیں اور ایک فٹا لے لیں اور ایک نارمل سائز کا پیج لے لیں جتنا سائز آپ کو سکرین پر دکھایا جا رہا ہے جب آپ دوست اس تعویذ کو بنا لیں تو آپ نے اس تعویذ کو فولڈ کر لینا ہے اور فولڈ کرنے سے پہلے اس کے درمیان والی جہاں لائن لگی ہے درمیان والی وہاں پر آپ نے ایک لونگ رکھ لینا ہے اور پھر تعویذ کو جب آپ فولڈ کرنا شروع کریں گے تو آپ نے اپنے محبوب کا ذہن میں دل میں خیال رکھنا ہے اس کا خیال لے آنا ہے آنکھیں بند کر لینی ہے اور فولڈ کرتے جانا ہے اور ایسے خیال کرنا ہے جیسے کہ آپ کا محبوب آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے اور آہستہ آہستہ سے اس تعویذ کو آپ نے فولڈ کرتے جانا ہے اس عمل کو اس تعویذ کو مرد اور عورت دونوں ہی کر سکتے ہیں اور اس تعویذ کو مسلم اور غیر مسلم دونوں ہی کر سکتے ہیں اس عمل میں کسی قسم کی کوئی روک تھام نہیں ہے اس عمل کو آپ دوست کسی بھی دن کسی بھی وقت کر سکتے ہیں جب بالکل اسی طریقے سے آپ اس تعویذ کو فولڈ کر لیتے ہیں تو آپ نے کسی بھی اونچے مکان کی چھت پر چڑھ جانا ہے اور وہاں پر کوئی باری سا پتھر دیکھنا ہے کوئی بھی وزنی چیز آپ کے نیچے آپ اس تعویذ کو رکھ سکتے ہیں لیکن رکھنے سے پہلے آپ دوستوں نے بسم اللہ 70 دفعہ زبانی پڑھنی ہے یعنی آپ نے تعویذ نیچے رکھنا ہے اور 70 دفعہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے اور پھر اس کے اوپر پتھر رکھ دینا ہے کوئی وزنی پتھر رکھ دینا ہے تو دوستو اس پڑھائی کے دوران بھی آپ نے اپنے محبوب کا تصور اپنے دل اور دماغ میں پختہ ہی رکھنا ہے جو ہی اس تعویذ کے اوپر آپ پتھر رکھیں گے اگر آپ کے محبوب کے پاس آپ کا فون نمبر ہے تو وہ آپ کو ضرور کال کرے گا یا پھر اس کے علاوہ اور بھی کوئی معاملہ تھا وہ فوری حل ہو جائے گا جن بہنوں کے شوہر
उनकी कोई बात नहीं मानते, उनसे मोहब्बत नहीं करते, वो भी इस अमल को कर सकती हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको अमल और तावीज़ पसंद आया होगा। जो दोस्त इस अमल को करना चाहते हैं, इजाज़त के लिए बग़ैर स्किप किए पूरा वीडियो देखें। काट काट कर वीडियो नहीं देखना, अगर वीडियो को काट काट कर देखेंगे तो ये अमल हरगिज़ काम नहीं करेगा। इसके अलावा, अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपको इस अमल की इजाज़त मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर लें, बेल के बटन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस पर क्लिक कर दें ताकि मज़ीद इस तरह के वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। मुझे इजाज़त दें, दोबारा किसी ऐसे नए अमल के साथ आप दोस्तों से फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें, अल्लाह आप तमाम दोस्तों का नेगेबान। वालेकुम अस्सलाम।